बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, दौरे जदीद के बड़े फितनों में से एक फितना इल्हाद यानी खुदा के वजूद से इनकार है। आज के साइंसी दौर में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अल्लाह ताला के वजूद से मुकम्मल तौर पर मुनकिर हैं और हर बात को अकली दलाइल पर परखते हैं और ये दावा रखते हैं कि इस कायनात को तख्लीक करने वाला और इसको चलाने वाला कोई नहीं है। लेकिन आपको बताएंगे ये फितना कोई नया नहीं है, बल्कि इसकी तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी कि दीन इस्लाम की तारीख। चुनांचे आज की वीडियो में आपके साथ इल्हादियों का एक ऐसा ही वाक़या शेयर करेंगे कि जब अल्लाह के वजूद से इनकारी एक शख्स ने मुसलमानों के सामने चंद सवालात रखे कि अल्लाह से पहले क्या था और अल्लाह को किसने पैदा किया, लेकिन उस वक्त बड़े बड़े उलमा कश्मकश में मुब्तला थे, तो फिर अल्लाह ताला ने सिर्फ एक 11 साल के बच्चे के जरिए उस शख्स को कैसे जलीलो रुस्वा करके रख दिया। आपको बताएंगे कि उस 11 साला बच्चे ने बज़ाहिर इन मुश्किल नजर आने वाले सवालात के क्या जवाब दिए। इस मौजू पर हमने कल भी एक वीडियो अपलोड की थी, उसमें हमने इनके एतराज़ात के मुदल्लल जवाबात दिए थे और आज की वीडियो में हम इस हवाले से एक वाक़या सुनाएंगे। तो गुजारिश ये है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें और अगर पसंद आए तो लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन जरूर दबा दें। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि आने वाले ज़मानों में ये फितना ज़रूर सर उठाएगा। चुनांचे सही मुस्लिम हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे, हत्ता कि ये कहा जाएगा कि ये फलां चीज अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई है, तो अल्लाह ताला को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा सवाल पाए वो ये कहे कि मैं अल्लाह ताला पर ईमान लाया। सदियों पहले का वाक़या है कि शैतान ऐसे ही एक मुल्हिद शख्स का रूप धार कर बगदाद के एक बाजार में वारिद हुआ और ऐसे ही कुछ सवालात उठाए। उस शख्स ने उस बाजार में आकर सदाएं बुलंद करना शुरू कर दी कि ए मुसलमानों, तुम्हारा ईमान है कि हर चीज का खालिक अल्लाह ताला है और हर इल्म का सरचश्मा उसी की जात है, तो क्या उसने इस सवाल का जवाब पैदा फरमाया है और तुम्हें अपने इल्म से ये जवाब नवाजा है कि खुद अल्लाह ताला से पहले क्या था और अल्लाह ताला को किसने पैदा फरमाया। वो मुल्ही शख्स इसी एक सवाल पर न रुका, बल्कि मुसलमानों के ईमान को आजमाने के लिए उसने कई सवालात किए। उसने कहा, मुसलमानों, और मुझे बताओ, तुम्हारा ईमान है कि तुम्हारा रब हर चीज को देखता है, तो फिर ये बताओ कि उसका मुंह किस तरफ को है। ए मुसलमानों, तुम ईमान रखते हो कि तुम्हारे रब का वजूद है, तो फिर ये बताओ कि तुम्हारे रब के वजूद की साख्त क्या है, वो किस चीज से मिलकर बना है। और तुम ये भी ईमान रखते हो कि इस जिंदगी में नेक अमाल करने से जन्नत मिलेगी जहाँ पर हम हमेशा रहेंगे, और जन्नत के बारे में कहा जाता है कि वहाँ इंसान को हाजत नहीं होगी, उसके जिस्म से फुजला खारिज नहीं होगा। तो ये कैसे मुमकिन है। और ये बात भी तुम्हारे ईमान का हिस्सा है कि जो लोग बुरे अमाल करेंगे उन पर आग का अजाब है। तो तुम्हारे ईमान के मुताबिक तो जिन्नात को आग से पैदा किया गया है, तो उनको आग क्या नुकसान पहुंचाएगी और उन पर आग का अजाब कैसे होगा। वो मुल्ही शख्स बगदाद के उस बाजार में अपने सवालात दोहराता जा रहा था। मुसलमानों की जानिब से उलमा आते और उसे कुरान और सुन्नत से हवाला देते, मगर वो कुरान की कोई भी दलील मानने से इनकारी था। महज अकली दलाइल देकर उसे कायल किया जा सकता था कि खुदा अपना वजूद रखता है। बड़े बड़े उलमा और मुनाजिर कश्मकश का शिकार हो गए और वो शख्स रोजाना उस बाजार में आता और अपने सवालात बआवाज़े बुलंद दोहराता और जवाबात का इंतजार करता। एक दिन अपने मामूल के मुताबिक वो शख्स बआवाज बुलंद अपने सवालात दोहरा रहा था कि मजमा में से एक 11 साल का बच्चा सामने आया और उसे मुखातिब होकर बोला कि ए ज़ंदीक, तू अपने सवालात मुझे बता, मैं तेरे सवालात के जवाबात दूंगा। उस मुल्हिद शख्स ने पहले ये समझा कि यह बच्चा शायद किसी के कहने पर उसे मजाक कर रहा है, मगर 11 साला बच्चे के चेहरे पर संजीदगी देखी तो उसने अपने सवाल उसे बताना शुरू किए और कहा कि मुझे बताओ कि अल्लाह से पहले क्या था और उसे खुद किसने पैदा किया। वो बच्चा बहुत इत्मीनान से मुस्कुराया और उसने पूरे एतमाद के साथ उससे कहा कि मैं इस सवाल का तुम्हें जवाब देता हूँ, मगर पहले तुम 10 से उल्टी गिनती करना शुरू करो। उस शख्स ने उल्टा गिनना शुरू कर दिया और 1 पर आकर रुक गया।
اس بچے کے دوبارہ کہنے پر اس نے دوبارہ گنتی کی اور ہر بار وہ ایک پر آ کر رک جاتا۔ اس کے رکنے پر جب بچے نے اصرار کیا کہ اس سے آگے بھی تو پڑھو، تو وہ ملحد شخص اکتا کر بولا کہ ایک سے پہلے کچھ نہیں ہے، صفر آتا ہے۔ تو بچہ مسکرا کر بولا، اچھا گنتی میں ایک سے پہلے کچھ نہیں ہو سکتا تو پھر وہ ذات جو واحد و یکتا ہے اس سے پہلے کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا، صفر تھا۔ وہ ذات قدیم سے بھی قدیم تر ہے، وہی ابتدا ہے اور وہی انتہا ہے۔ اس 11 سالہ بچے کی لاجواب کر دینے والی منطق سے مجمع میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ ملحد شخص بھی لاجواب ہو گیا۔ تو اس بچے نے اسے اشارہ کیا کہ اب اپنا اگلا سوال دہراؤ۔ اس شخص نے اس بچے سے کہا کہ تم لوگوں کا ایمان یہ ہے کہ خدا تمہارے تمام اعمال کو دیکھتا ہے، تو پھر یہ بتاؤ کہ اللہ کا منہ کس طرف کو ہے؟ اس بچے نے یہ سوال سن کر ذرا دیر کے لیے توقف کیا تو اس زندیق کے چہرے پر ایک معنی خیز مسکراہٹ پھیل گئی، جیسے وہ طنز کر رہا ہو کہ مسلمانوں کا علم یہیں تک تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ بچہ اس لیے خاموش نہیں ہے کہ اس کے پاس جواب نہیں ہے، بلکہ محض وہ اپنے جملوں کو ترتیب دے رہا تھا۔ چنانچہ وہ گویا ہوا کہ اگر تم تاریک کمرے میں جاتے ہو اور وہاں پر شمع روشن کرتے ہو تو اس روشنی کا منہ کس طرف ہوگا؟ اس ملحد شخص نے کہا کہ وہ روشنی پورے کمرے میں پھیلی ہوگی، اس کا رخ ہر طرف کو ہوگا۔ تو اس بچے نے کہا، یہ تو مصنوعی دنیاوی روشنی کا حال ہے کہ سب اطراف کو پھیل جاتی ہے، تو وہ اللہ جو آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ اس کا رخ کس طرف ہوگا؟ کیا وہ ہر طرف کو نہیں دیکھ سکتا ہوگا؟ کیا وہ ہر طرف کو نہیں پھیلا ہوگا؟ بچے کی اس عقلی دلیل پر مجمع نے نعرہ تحسین بلند کیا اور پھر سب نے مل کر اس ملحد کو اگلے سوال کے لیے پکارا۔ اس شخص نے کہا کہ تم لوگ مانتے ہو کہ اللہ وجود رکھتا ہے، تو پھر یہ بتاؤ کہ اس کے وجود کی ساخت کیا ہے؟ کیا وہ لوہے کی طرح سخت ہے، پانی کی طرح سیال ہے، یا دھوئیں اور بخارات کی طرح اوپر کو اٹھنے والا ہے؟ اب مسلمانوں کے مجمع کی پوری امید اس 11 سالہ بچے کے ساتھ منسلک ہے کہ وہ اس مشکل سوال کا جواب ڈھونڈ نکالے گا۔ اس بچے نے اس ملحد شخص کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کیا آپ کبھی ایسے مریض کے پاس بیٹھے ہیں جو قریب المرگ ہو، یعنی اس پر حالت نزاعت آری ہو؟ اس شخص نے جواب دیا، ہاں۔ تو اس بچے نے کہا، وہ آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوگا، وہ پہلے متحرک تھا لیکن موت کے بعد ساکن ہو گیا، اس کی یہ حالت کس نے بدل ڈالی؟ اس ملحد شخص نے کہا کہ اس کے جسم سے روح نکل گئی۔ اس نے کہا، جب اس کے جسم سے روح نکلی تو آپ وہیں پر موجود تھے، اس روح کی تعریف کیجئے کہ آیا وہ لوہے کی طرح سخت تھی، پانی کی طرح سیال تھی، یا دھوئیں اور بخارات کی طرح اوپر کو اٹھنے والی؟ اس شخص نے کہا کہ میں یہ کیسے بتا سکتا ہوں اور اس روح کی تعریف کیسے کر سکتا ہوں؟ میں تو جسم سے اس روح کو نکلتے ہوئے دیکھ ہی نہیں سکا۔ تو اس بچے نے کہا کہ تم جسم سے روح کو نکلتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے کیونکہ وہ انتہائی مہین اور نفیس چیز ہے، تو پھر اس ذات کو کیسے دیکھ سکتے ہو جو روح کا خالق ہے؟ جب روح کو مانتے ہو بغیر دیکھے ہوئے تو اس کے خالق کو کیوں نہیں مانتے؟ وہ ملحد شخص اس بچے کا یہ جواب سن کر خاموش ہو گیا اور پھر مرے ہوئے لہجے میں اپنا آخری سوال دہرایا کہ آیا تم لوگ یہ یقین رکھتے ہو کہ اس دنیا میں نیک اعمال کرنے پر جنت انعام ملے گی، جہاں پر مومنین ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، مگر وہاں پر ان کو حاجت نہیں ہوگی، وہ جو کچھ کھائیں گے پیئیں گے مگر ان کے جسم سے فضلہ خارج نہیں ہوگا، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اس بچے نے کہا، ہم، آپ اور سب، تمام کی تمام مخلوق رحم مادر میں 9 مہینے تک رہتے ہیں، کھاتے ہیں پیتے ہیں لیکن بولو براز نہیں کرتے، تو جنت جیسی پاک اور صاف جگہ پر ہم کیسے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ یہ عین حقیقت ہے، یہ عین ممکن ہے کہ جنت میں ہم جو کچھ مرضی ہو کھائیں گے مگر ہمیں کوئی حاجت نہیں ہوگی۔ اس مولد نے بےتابی سے اپنے سوال کا دوسرا حصہ دہرایا کہ تم لوگ کہتے ہو کہ بد افعال پر دوزخ میں ڈالا جائے گا جو بھڑکتی ہوئی آگ ہے، اور تمہارے ایمان کے مطابق جنوں کو اللہ تعالیٰ نے آگ سے تخلیق کیا، تو آگ سے تخلیق ہونے والی مخلوق پر آگ کیسے عذاب ہوگی؟ وہ اس کو کیسے تکلیف پہنچائے گی؟ اس بچے نے کہا، اس سوال کے جواب کے لیے مجھے ایک فعل کرنا ہوگا اگر آپ ناراض نہ ہوں۔ اس نے حامی بھری۔ اس بچے نے زمین سے مٹی کی کچھ مقدار اٹھائی اور اس ملحد شخص کے چہرے کی طرف پھینک دی اور اس کی آنکھوں میں ڈال دی۔ وہ بگڑ کر بولا، یہ تم نے کیا کیا؟ تو اس بچے نے کہا،
جیسے اس مٹی سے تمہیں تکلیف ہوئی ہے جبکہ تم مٹی سے ہی بنے ہو، ایسے ہی آگ بھی ان جنوں کو تکلیف دے گی۔ اور تم مجھے کہتے ہو کہ میں تمہیں اللہ دکھاؤں، میں تم سے پوچھتا ہوں کہ مجھے وہ درد دکھاؤ جو مٹی ڈالنے پر تمہیں محسوس ہوا ہے، اس کے بعد میں تمہیں اللہ دکھاؤں گا۔ اس بچے کے اس بہترین جواب پر مجمع نے اسے اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور نعرہ تحسین بلند کرنے شروع کر دیے، اور جو اس مولی شخص کے فتنے کا اختتام ہوا اور اللہ تعالیٰ نے محض ایک بچے کے ذریعے اسے ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا۔ تو معزز خواتین و حضرات، تاریخ کی کتابوں کے مطالعے سے معلوم پڑتا ہے کہ یہ واقعہ جس بچے کے ساتھ پیش آیا وہ محترم و قابل قدر شخصیت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ کچھ مورخین کہتے ہیں کہ وہ امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ تھے، لیکن ہمیں جو دو حوالہ جات ملے ہیں ان میں کچھ کمی بیشی کے ساتھ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر ہی ہوا ہے۔ باقی کسی کے پاس امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے اس کا حوالہ موجود ہو تو وہ کمنٹس میں ضرور بتائے، اور لوگوں کی اصلاح کی نیت سے اور لوگوں کی معلومات میں اضافے کی نیت سے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔